अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि मौला करीम आप सबको शाद व आबाद रखे, आप सबकी हर दुआ को कबूल व मकबूल फरमाए। आज के इस वीडियो में हम तहज्जुद की नमाज का एक बेहतरीन और शानदार वजीफ़ा आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों, ये वजीफ़ा आप अमल कर लीजिए इस पर, इंशाअल्लाह इसके बाद आप अल्लाह की बारगाह में जो भी दुआएं मांगेंगे वो अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। ये कुरान पाक के इस्मे आज़म का वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ। इस्मे आज़म के साथ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जो बंदा दुआएं पेश करता है, अपने मारूज़ात को पेश करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी हर दुआ को कबूल भी फरमाया करता है। जैसा कि हदीस पाक में है कि इसमें आज़म के साथ जो अल्लाह की बारगाह में अपनी परेशानी को, अपनी हाजत को, अपने मारूज़ात को पेश किया करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी दुआओं को कबूल फरमाकर उसकी परेशानियों को दूर फरमाया करता है। तो सबसे पहले हमें तहज्जुद की नमाज़ पढ़नी होगी। देखिए, इसके अलावा भी आप कर सकते हैं। ये जो अमल है तहज्जुद की नमाज के बाद जो है ज़्यादा बेहतर है। तहज्जुद की नमाज अल्लाह तबारक व तआला की लाडली इबादत है, लाडली नमाज है। ये उस वक्त पढ़ी जाती है जब पूरी दुनिया बिस्तरे इस्तिराहत पे आराम कर रही होती है। हर कोई अपनी नींद में मगन होता है, अपने जिस्म को आराम देने की कोशिश में, तगोदे में लगा होता है। उस वक्त अपनी आराम में खलल डालकर और रात की तन्हाई में जब उसे कोई देखने वाला ना हो, उस वक्त उठकर तहज्जुद की नमाज जो बंदा अदा करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी तरफ नज़र महब्बत भी फरमाया करता है। तो ये तो है तहज्जुद की नमाज, और इसके बेशुमार फ़ज़ाइल भी हैं, बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। मैं कई वीडियोस में बता भी चुका हूँ आपको। इस नमाज की सबसे बड़ी फ़जीलत ये है कि इस नमाज को पढ़ने वाला अल्लाह तबारक व तआला का लाडला हो जाता है। अल्लाह ताला उसकी तरफ नज़र करम फरमाया करता है। जिसकी तरफ अल्लाह की नज़र हो जाए, फिर उस बंदे की दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर हो जाती है। और तहज्जुद की नमाज पढ़ने वाला कभी बूढ़ा नहीं होता, याद रखिएगा। बूढ़ा का मतलब किताबों के अंदर आया है कि जो बंदा तहज्जुद की नमाज अदा करता है ना, अल्लाह तबारक व तआला उसे झुकने नहीं देता है। आप देखते होंगे कि बहुत सारे उम्र के करीब पहुंचते ही वो झुक जाते हैं, और लेकिन कुछ ऐसे हैं जो 70-70, 80-80 साल के हो गए हैं, लेकिन उसकी कमर बिल्कुल सीधी है। तो जो तहज्जुद की नमाज को पढ़ा करता है, अल्लाह ताला उसकी कमर को झुकने नहीं देता। इसीलिए कहा गया, उलमा किराम फरमाते हैं कि जो तहज्जुद की नमाज का आदी होगा, जो तहज्जुद की नमाज का पाबंद होगा, वो बूढ़ा नहीं होगा, यानी उसकी कमर झुकेगी नहीं। जो अल्लाह के सामने झुकता है, फिर अल्लाह ताला किसी और के सामने उसे झुकने नहीं देता। ये तो है तहज्जुद की नमाज की फजीलत। अब देखिए, मैं आपको एक इस्मे आज़म के साथ तहज्जुद की नमाज का वजीफ़ा बता रहा हूँ। साल भर, 2-2 साल से लोग ऐसे हैं जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, और वो परेशान हाल है। कई मैसेज और कमेंट वगैरह आते हैं कि मैंने फ़ला के बाद वजीफ़ा कर लिया, मैंने ऐसा वजीफ़ा कर लिया, लेकिन मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही। साल 5-5 साल से जिसकी दुआ कबूल नहीं हुई, ये अमल कर लीजिए। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से 5-5 साल पुरानी जो दुआ है, लोगों की ख्वाहिशात हैं, वो भी इंशाअल्लाह कबूल हो जाएगी। ये अमल ही इसमें आज़म का है, और आप यकीन मानिए। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि तहज्जुद की नमाज तो पढ़नी होगी। तो तहज्जुद की नमाज की नीयत आप इस अंदाज़ में करें। नीयत की मैंने 2 रकात नमाज तहज्जुद नफिल की, वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांध लेंगे। फिर उसके बाद सना पढ़ेंगे, फिर सूरह फातिहा, फिर कोई सूरत, फिर रुकू सजदा। यानी जैसे आप नफिल नमाज पढ़ते हैं, 2 रकात वाली जो नमाज होती है, उसी तरीक़े से अदा करेंगे। बस नीयत के वक्त जो है ना, आपको ये ख्याल रखना है कि आपको तहज्जुद की
نیت جو ہے زبان سے اگر کر رہے ہیں تو زبان سے ادا کریں، دل میں اگر کہہ رہے ہیں تو آپ دل میں یہ خیال رکھیں کہ ہم تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں۔ جب آپ 2 رکعت نماز اسی طریقے سے ادا کریں اور جب دل میں ارادہ ہو تو پھر زبان سے ادا کرنا ضروری نہیں، لیکن آپ تکبیر تحریمہ ہو، سورہ فاتحہ ہو، کوئی سورت ہو تو یہ زبان سے ادا کریں، ٹھیک ہے، اتنی آواز میں کہ آپ کے کان تک آواز پہنچ جائے۔ یہ ہو گئی آپ تہجد کی نماز 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت، 8 رکعت، جتنی چاہیں آپ پڑھیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے 8 رکعت ثابت ہے، زیادہ تر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 8 رکعت پڑھا کرتے تھے۔ آپ تو چاہیں تو 8 رکعت کی ایک ساتھ بھی نیت کر سکتے ہیں اور 2 رکعت کی ایک ساتھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے جب آپ تہجد کی نماز ادا کر لیں تو اس کے بعد جا نماز پہ بیٹھے بیٹھے 3 مرتبہ آپ کو درود ابراہیم جو نماز کے اندر پڑھتے ہیں وہ درود ابراہیم پڑھنا ہے 3 مرتبہ، ٹھیک ہے۔ درود ابراہیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ یہ درود ابراہیم آپ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر یاد نہیں ہے تو آپ جو بھی چھوٹی بڑی درود شریف جو بھی آپ کو یاد ہو وہ پڑھ سکتے ہیں، کم سے کم چھوٹا سے چھوٹا درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی درود شریف ہے، ٹھیک ہے۔ 3 مرتبہ اول اور 3 مرتبہ آخر آپ پڑھیں گے۔ اب دیکھیے اسم اعظم جو ہے یہ قرآن پاک کی جو دعا میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ یونس علیہ السلام کی دعا ہے۔ یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں 3 اندھیرے کے اندر سے اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی برکت سے یونس علیہ السلام کو نکالا تھا۔ ایک سمندر کی گہرائی کا اندھیرا اور دوسرے رات کی تاریکی کا اندھیرا، تیسرے مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا۔ اب ان 3 اندھیرے اور سخت اندھیرے سے اس دعا کی برکت سے ہی اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو اندھیرے سے نکالا تھا۔ اور سوچئے کہ یہ اتنی سخت اندھیرے سے، اتنی سخت پریشانی سے یونس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نکالا۔ اگر کوئی بندہ صدق دل سے، اچھی نیت کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو، اس وظیفہ کو کرتا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں اپنے معروضات پیش کرتا ہے تو آپ یقین کیجئے اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا، ہر پریشانی کو دور فرما دے گا۔ بس یقین کامل شرط ہے، یقین کیجئے گا اور جو عمل کر رہے ہیں وہ دیکھیے، یقین کے ساتھ کیجئے گا کہ میرا اللہ دیکھ رہا ہے اور میرا اللہ جو 70 ماہوں سے زیادہ اپنے بندوں سے پیار فرماتا ہے، رحم فرماتا ہے، یقیناً میرا اللہ مجھے ضرور کامیاب عطا کرے گا، ضرور مجھے کامیابی عطا کرے گا، ضرور مجھے جو ہے اس پریشانی سے نکال دے گا، یا روزگار کا مسئلہ ہے روزگار عطا فرما دے گا، یا جو بھی مسائل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رکھیں۔ اگر رشتے کا مسئلہ ہے، رشتے کے تعلق سے کوئی بات ہے، رکھیں اللہ کی بارگاہ میں۔ مال و دولت چاہیے، عزت و شہرت چاہیے، یہاں تک کہا گیا عزت و شہرت اگر مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عزت و شہرت بھی عطا فرما دے گا۔ بہت ہی خاص وظیفہ ہے۔ تو آپ 3 بار درود شریف پڑھ لیجئے گا، پھر اس کے بعد 313 مرتبہ آپ کو یہی آیت کا ٹکڑا ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، 3-4 بار میں پڑھ کے بتا دوں گا، چونکہ آپ جس چیز کا وظیفہ کر رہے ہیں وہ صحیح طریقے سے آنا چاہیے۔ آپ اسکرین پہ دیکھ لیجئے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ کیا پڑھنا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ میں نے اسی لیے 3 بار آپ کو پڑھ کے سنایا۔ بہت سارے لوگ اس میں غلطیاں بھی پڑھتے ہیں، جیسے لا الہ الا انتس کہہ دیتے ہیں جبکہ ہے انتا سبحانک، ٹھیک ہے، انتس نہیں کہنا ہے۔ اور انی کنتو ہے، کنتو
ٹھیک ہے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں انی کنتم من الظالمین، تم کہہ دیتے ہیں، نہیں ہے انی کنتو من الظالمین۔ یہ ہے 313 مرتبہ پڑھیے آپ، پھر اس کے بعد 3 بار درود شریف جو اول میں پڑھا تھا وہ درود شریف پڑھیے، پھر اللہ کی بارگاہ میں آپ سجدہ ریز ہو کر کے دعا کرنا چاہیں، سجدہ ریز ہو کر کے دعا کریں، ہاتھ اٹھا کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا چاہیں ہاتھ اٹھا کر کے دعا کر دیں، رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کریں، جو معجوزات ہے پیش کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ سب عطا کرے گا جو آپ برسوں سے مانگ رہے ہیں، نہیں ملا ہے وہ بھی آپ کو عطا کر دے گا، عزت و شہرت، دولت و ثروت، اور جو بھی اپنے بچی رشتوں کے لیے، بچیوں کے شادی کے اسباب چاہیے، پیسے وغیرہ چاہیے، جو مانگ سکتے اللہ کی بارگاہ میں مانگے انشاءاللہ۔ اب دیکھیے گا کہ برسوں پرانی دعائیں جو قبول نہیں ہوئی ہے وہ بھی اس عمل کی برکت سے قبول ہو جائے گی۔ کم سے کم 3 دن کیجئے گا، زیادہ سے زیادہ 7 دن کیجئے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ جو بھی عمل کرتے ہیں صدق دل سے کریں، خلوص نیت کے ساتھ کریں، یقین کامل کے ساتھ کریں، اس میں یہ شرط ہے کہ یقین کامل ہونا چاہیے اور پورے یقین کامل کے ساتھ کریں۔ اگر دل کے اندر جو ادھر ادھر ہو رہی ہوگا یا نہیں ہوگا، ایسا ہے ویسا ہے، تو پھر آپ نہیں کریں تو بہتر ہے، کیونکہ جو عمل اللہ کی بارگاہ میں یقین کامل کے ساتھ کیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پہ ضرور کامیابی عطا فرماتا ہے۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ تو اپنے بھائی محمد وسیم کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے سے جڑے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔